भाई को जितना मैंने जाना, अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी इस बात की खलिश गम मुझे है कि दुनिया ने, लोगों ने पूरे बेताब हल्द्वानी को नहीं जाना है। एक रुख से वाकिफ है, मैं इनका दो रुख दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, आप समझ जाएं। एक तो बेताब भाई का ये रुख है, या अली कह के जो इमलिया, या अली कह के जो मैंने इमलिया मुंह में रखी, वो मजा देने लगी मुझको दशहरी आम का। और दुश्मने हैदर के सर का दर्द जा सकता नहीं, कारखाना वो लगा ले चाहे झंडू बाम का। ठीक, ये वो बेताब हल्द्वानी है जिन्हें हम सब जानते हैं। अब एक बेताब हल्द्वानी जिन्हें बहुत कम लोग जानते हैं, सुन ले बेताब हल्द्वानी क्या चीज है, सुन ले। वो शेर, या अल्लाह, वो शेर करो नज़्र तमन्नाए अली को, वो शेर करो नज़्र तमन्नाए अली को, तस्कीन मुहैया हो दिले बिनते नबी को। वो चौथा मिसरा, वो शेर, देखिए मेरे रोंगटे खड़े हो गए, वो शेर करो नज़्र, ये बेताब हल्द्वानी है, वो शेर करो नज़्र तमन्नाए अली को, तस्कीन मुहैया हो दिले बिनते नबी को। ज़हरा ने कहा हजरत अब्बास को बेटा, बस फौरन बेताब भाई, ज़हरा ने कहा हजरत अब्बास को बेटा, या यूं कहूं पूरा किया मोहसिन की कमी। ये है बेताब हल्द्वानी, ये है बेताब हल्द्वानी। सलवात पढ़ दे मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। मजलिसों में तो मैं यहाँ आता रहता हूँ, इसलिए बस्ती के मजमे पे मुझे पूरा भरोसा है। मैं जानता हूँ किस तरह से लोग सुनते हैं, लेकिन शिबू भाई ने बड़ी ही खूबसूरत महफिल सजा दी है। मैं चार मिसरे पहले हाजिर कर रहा हूँ। जब हम आप अलम उठाते हैं तो आपके अंदर कुछ न कुछ महसूस होता है। मुझे क्या महसूस होता है वो मैं बयान करता हूँ, जो आपको महसूस होता है वो आप बयान करिएगा। पूरी तवज्जो से जब भी उठाते हैं अब्बास के परचम को, जब भी उठाते हैं अब्बास के परचम को, बेताब ये लगता है हम डिप्टी कमिश्नर हैं। जब भी उठाते हैं अब्बास के परचम को, बेताब ये लगता है हम डिप्टी कमिश्नर हैं। तो एक मंत्री भाई पे इतराती है ये दुनिया, अब्बास के दो भाई जन्नत के गवर्नर हैं। अब्बास के दो भाई जन्नत के गवर्नर हैं। हमारी कौम में कुछ दिनों तक ये चला था, सफेद पगड़ी और काली पगड़ी ये वो सब, तो मैंने सिर्फ चार मिसरे कह दिए थे। हमने कहा आप समझ लीजिए। आप सुनिए कि दो कटे हाथों की बेताब ये फनकारी है। बेताब ये फनकारी है। 1400 वर्षों से दरियाए अता जारी है। दो कटे हाथों की बेताब ये फनकारी है। 1400 साल से दरियाए अता जारी है। दरे अब्बास से मिलता है बराबर सबको। मिलता है बराबर सबको।
وہ نہیں دیکھتے سید ہے کہ انصاری ہے. دو ہاتھوں کی بیتاب یہ فنکاری ہے. 1400 سال سے دریائے عطا جاری ہے. درے عباس سے ملتا ہے برابر سب کو. وہ نہیں دیکھتے سید ہے کہ انصاری ہے. درے عباس سے ملتا ہے برابر سب کو. وہ نہیں دیکھتے سید ہے کہ انصاری ہے. اور ہیبت عباس کے سلسلے سے 9,55,000 شعر آئے ہیں. ہیبت عباس کے سلسلے سے اتنی ہیبت تھی. میں نے بھی کہنے کی کوشش کی ہے. سماعت فرمائیں. آیا جو رن میں وارث شمشیر حیدری. آیا جو رن میں وارث شمشیر حیدری. دشمن بھی کہہ رہے تھے علی کا شباب ہے. آیا جو رن میں وارث شمشیر حیدری. دشمن بھی کہہ رہے تھے علی کا شباب ہے. اب بولا جو شیر شمر کہاں ہے. بولا جو شیر شمر کہاں ہے تو چھپ گیا. کہلا دیا کہ کہہ دو طبیعت خراب ہے. آیا جو رنگ وارث شمشیر حیدری. دشمن بھی کہہ رہے تھے علی کا شباب ہے. بولا جو شیر شمر کہاں ہے تو چھپ گیا. کہلا دیا کہ کہہ دو طبیعت خراب ہے. کہہ دو طبیعت خراب ہے. اور جب بھی ہم پرچم عباس سجا دیتے ہیں, جب بھی ہم پرچم عباس سجا دیتے ہیں, خود سے جعفر طیار دعا دیتے ہیں. جب بھی ہم پرچم عباس سجا دیتے ہیں, خود سے جعفر طیار دعا دیتے ہیں. اور سال بھر جتنا کماتے ہیں زمانے والے اتنے پیسوں کی اگربتی جلاتے ہیں. سال بھر سال بھر جتنا کماتے ہیں زمانے والے اتنے پیسوں کی اگربتی جلا دیتے ہیں. اتنے پیسوں کی. اور یہ شعر دیکھیے خاص طور سے کہ منافقین کو میں بے نقاب کر دوں گا. منافقین کو میں بے نقاب کر دوں گا. امیر شام کا جینا عذاب کر دوں گا. منافقین کو میں بے نقاب کر دوں گا. امیر شام کا جینا عذاب کر دوں گا. اگر امام فقط اتنا کہہ دے اوکے گو. منافقین کو میں بے نقاب کر دوں گا. امیر شام کا جینا عذاب کر دوں گا. اگر امام فقط اتنا کہہ دے اوکے گو تو فوج شام کو شامی کباب.
मुनाफिकीन को मैं बेनकाब कर दूंगा, अमीर शाम का जीना अजाब कर दूंगा। अगर इमाम फकत इतना कह दे ओके गो, तो फौजे शाम को शामी कबाब कर दूंगा, फौजे शाम को शामी कबाब कर दूंगा। न मदीने की नक्ल बनाना गलत है, न करबला की शबी बनाना गलत है, न तबरुकात सजाना गलत है, लेकिन हमारे कुछ बड़े वाले मुसलमान हैं जो सब बिदा कहते हैं। तो और अलम को देख के ये फतवा आया था कि अलम न देखना वरना निकाह टूट जाएगा। अच्छा, तो कोई नया बच्चा अगर हो उससे कहे कि भाई अलम मत देखना वरना निकाह टूट जाएगा, पूछेगा मौलवी साहब अलम होता कैसा है, तो वो बताएंगे, यानी उनकी टूटी हुई अब ऐसे हालात में बड़ा पेचीदा मसला फंस जाता है। अब समाप्त फरमाए कि गुलशने ईमा को मुरझाया चमन कहने लगे, गुलशने ईमा को मुरझाया चमन कहने लगे, ब्याह के जोड़े को हसरत का कफन कहने लगे। गुलशने ईमा को मुरझाया चमन कहने लगे, ब्याह के जोड़े को हसरत का कफन कहने लगे। और देखकर परचम जरी का जब से टूटा है निकाह, देखकर परचम जरी का जब से टूटा है निकाह, शेख जी उस दिन से बीवी को बहन कहने लगे। गुलशने हीमा को मुरझाया चमन कहने लगे, ब्याह के जोड़े को हसरत का कफन कहने लगे। देखकर परचम जरी का जब से टूटा है निकाह, शेख जी उस दिन से बीवी को बहन कहने लगे। देखकर परचम जरी जब से टूटा है निकाह, शेख जी उस दिन से बीवी को बहन कहने लगे। और एक साल में बीमार था रजब में, तो कुछ मिसरे जो है अच्छे हो गए थे, वरना मैं बहुत अच्छे शेर पढ़ता हूँ, अच्छे हो गए थे मैं लेकिन ये तीनों मिसरे सुन लीजिएगा, लेकिन तवज्जो आपको सिर्फ चौथे पर देनी है। शेर खुदा ने मैंने पहली मरतबा पढ़ा था, एक मौलवी साहब बैठे थे, 3 मरतबा उन्होंने टोका कि मुजक्कर है, मुजक्कर है। हमने कहा पहले चौथा मिसरा सुनिए तभी समझ में आएगा मौलवी साहब। समाज फरमा कि शेर खुदा ने शेर के शेर खुदा ने शेर के सांचे में ढाल के अपने ही जैसा कर दिया गाजी को पाल के। शेर खुदा ने शेर के सांचे में ढाल के अपने ही जैसा कर दिया गाजी को पाल के। तो खौफे जरी से आई नहीं करबला यजीद, शेर खुदा ने शेर के सांचे में ढाल के अपने ही जैसा कर दिया गाजी को पाल के। तो खौफे जरी से आई नहीं करबला यजीद, बैठी रही वो शाम में घूंघट निकाल के। और खौफे जरी से
جری سے آئی نہیں کربلا یزید، خوف جری سے آئی نہیں کربلا یزید، بیٹھی رہی وہ شام میں گھونگھٹ نکال کے۔ اور ہمارے بھائی جو ایک عالم دین بھی ہیں، بہت اچھے انسان بھی ہیں، یہ یہاں پہ تشریف فرما ہے، جون پور میں وہ پڑھتا رہتا ہے، ان کی کہیں صدارت رہتی ہے، کہیں تقریر رہتی ہے، لیکن یہ خود بتائیں گے کہ یہ مصرع آج تک، یہ خطہ آج تک سنا بالکل تازہ ہے۔ یہ سماعت فرما، یہ باب علم سے کہتے تھے حضرت جبریل، بہت اچھے، یہ باب علم سے کہتے تھے حضرت جبریل، پلیز کہیے کہ ٹیوشن تمہیں پڑھا دوں گا۔ یہ باب علم سے کہتے تھے حضرت جبریل، پلیز کہیے کہ ٹیوشن تمہیں پڑھا دوں گا، میں فیس دے نہیں سکتا تو کیا ہوا استاد، رسول زادوں کا جھولا ہی میں جھولا دوں گا۔ میں فیس دے نہیں سکتا تو کیا ہوا استاد، رسول زادوں کا جھولا ہی میں جھولا دوں گا۔ اب یہ جو ہے مشق میں دریا بھی آنا چاہیے پانی کے ساتھ، کیونکہ مجھے مشکلوں سے کھیلنے کی عادت ہے، اس لیے یہ مصرع میں نے چنا۔ مشق میں دریا بھی آنا چاہیے پانی کے ساتھ، اس میں 5 شعر میں نے سنجیدہ کہے ہیں اور 5 شعر اپنے انداز کے۔ اب یہ شعر سماعت فرمائے۔ خرچ جو کرتے ہیں مولا پر فراوانی کے ساتھ، خرچ جو کرتے ہیں مولا پر فراوانی کے ساتھ، ان کی دولت 10 گنا بڑھتی ہے آسانی کے ساتھ۔ خرچ جو کرتے ہیں مولا پر فراوانی کے ساتھ، ان کی دولت 10 گنا بڑھتی ہے آسانی کے ساتھ۔ اور جو علم کو دیکھتے ہیں نگہ سفیانی کے ساتھ، جو علم کو دیکھتے ہیں نگہ سفیانی کے ساتھ، ان سبھی کا دم نکلتا ہے پریشانی کے ساتھ۔ جو دیکھتے نگہ سفیانی کے ساتھ، ان سبھی کا دم نکلتا ہے پریشانی کے ساتھ۔ اور دیکھیے گا پارسا بھائی، یہ شاعری میں نے کرنے کی کوشش کی ہے۔ سامنے عباس کے، اب دیکھیے یہاں اگر کوئی کچا شاعر ہوتا تو غچہ کھا جاتا ہے، اس لیے یہاں شمشیر کا ذکر ہے، اور اگر میں کربلا میں اسے دکھاتا تو وہاں ٹوٹا ہوا نیزہ تھا، اس لیے میں پیچھے گیا۔ سامنے عباس کے صفین میں جو آ گیا، سامنے عباس کے صفین میں جو آ گیا، موت اسے کھانا پڑی تلوار کے پانی کے ساتھ۔ سامنے عباس کے صفین میں جو آ گیا، موت اسے کھانا پڑی تلوار کے پانی کے ساتھ۔ موت اسے کھانا پڑی تلوار کے پانی کے ساتھ، اپنے ماتھے پر ملی ہے جب سے خاکے کربلا، اپنے ماتھے پر ملی ہے جب سے خاکے کربلا، آئینے بھی دیکھتے ہیں مجھ کو حیرانی کے ساتھ، اپنے ماتھے پر ملی ہے جب سے خاکے کربلا، آئینے بھی دیکھتے ہیں
مجھ کو حیرانی کے ساتھ اور ساقیے کوثر کے بیٹے ہیں اگر یہ حکم دے، ساقیے کوثر کے بیٹے ہیں اگر یہ حکم دے، مشک میں دریا بھی آنا چاہیے پانی کے ساتھ۔ ساقیے کوثر کے بیٹے ہیں، ساقیے کوثر کے بیٹے ہیں اگر یہ حکم دے، ساقیے کوثر کے بیٹے ہیں اگر یہ حکم دے، ساقیے کوثر کے بیٹے ہیں اگر یہ حکم دے، مشک بھی دریا بھی آنا چاہیے پانی کے ساتھ۔ اب یہاں سے جو قافیے میں نے نظم کیے ہیں، میرے علاوہ پوری دنیا میں کوئی نظم نہیں کر سکتا۔ اب یہاں سے اپنے رنگ میں واپس دیکھتے ہیں، وہی بہر ہے، دھن بدل دی ہے۔ دیکھتے ہیں کس کو ملتا ہے امیری کا ایوارڈ، دیکھتے ہیں کس کو ملتا ہے امیری کا ایوارڈ۔ ہم علی کے ساتھ ہیں اور تم ہو امبانی کے ساتھ۔ دیکھتے ہیں کس کو ملتا ہے امیری کا ایوارڈ، دیکھتے ہیں کس کو ملتا ہے امیری کا ایوارڈ۔ میں علی کے ساتھ ہوں اور تم ہو امبانی کے ساتھ۔ اور بہت بڑی تاریخ میں سمٹی ہوئی ہے۔ میں یہ شعر حاضر کر رہا ہوں، حالانکہ رمیز نے وہ قافیہ نظم کیا، اسی ضد میں اچھے شعر کہہ دیتا ہوں کبھی کبھی، کہ جو قاعدے کے شاعر ہمارے کافی استعمال کرتے ہیں اسی کے ضد میں اچھے شعر کہتا ہوں۔ لیکن اگر وہی فکر میں بھی نظم کر دوں تو میرا بہتاوری ہونے کوئی فائدہ تو ہے نہیں، اس لیے وہی قافیہ میں نے نظم کیا ہے۔ لیکن دیکھیے کتنا بڑا مفہوم لیے ہوئے ہے، کتنی بڑی تاریخ لیے ہوئے ہے۔ شام کے حاکم کو ماموں کہہ رہے ہو پاگلوں، شام کے حاکم کو ماموں کہہ رہے ہو پاگلوں، کیا نہیں معلوم تم کو کیا ہوا نانی کے ساتھ۔ شام کے حاکم کو ماموں کہہ رہے شام کے حاکم کو ماموں کہہ رہے ہو پاگلوں، کیا نہیں معلوم تم کو کیا ہوا نانی کے ساتھ۔ اور چونکہ آج کل کرکٹ چل رہا ہے تو اس طرح ایک شعر میں نے کہہ دیا ہے، اور ان کا بھی ذکر ہونا چاہیے۔ 1983 میں جب ہم لوگ ورلڈ کپ جیتے ہیں، بہت اہم کردار ان کا تھا۔ 3 چھکے مار کر محسوس ہوتا ہے مجھے، 3 چھکے مار کر محسوس ہوتا ہے مجھے، جیسے بیٹنگ کر رہا ہوں میں بھی کرمانی کے ساتھ۔ محسوس ہوتا ہے 3 چھکے مار کر محسوس ہوتا ہے مجھے، جیسے بیٹنگ کر رہا ہوں میں بھی کرمانی کے ساتھ۔ اور یہ شعر میں سمجھ نہیں پایا کہ اسے سنجیدہ میں رکھوں یا طنز و مزاح میں رکھوں، اس لیے سب سے آخر میں رکھ دیا ہے، اور یقیناً یہی شعر آپ کو یاد رہ جائے گا۔ سماعت فرمائیں۔ اور جس کے ساتھ یہ ہوا ہے 2-3 سال پہلے، وہ اچھی طرح یہ شعر سمجھ سکتے ہیں کہ صرف تصویر لگانے سے کیا ہوتا تھا۔
फेस बुक आईडी अगर सस्पेंड होती है तो हो, फेसबुक आईडी अगर सस्पेंड होती हो तो हो, हम खड़े हैं आज भी कासिम सुलेमानी के साथ। फेसबुक आईडी अगर सस्पेंड होती है तो हो, फेसबुक आईडी अगर सस्पेंड होती हो तो हो, हम खड़े हैं आज भी कासिम सुलेमानी के साथ। फेसबुक आईडी अगर सस्पेंड होती हो तो हो, हम खड़े हैं आज भी कासिम सुलेमानी के साथ। और जब सुने बेताब के अशार तो ऐसा लगा, जब सुने बेताब के अशार तो ऐसा लगा जैसे शाही टुकड़ा दे दे, जैसे कोई बिरयानी के साथ।